جب مدینہ کی ریاست کی بات ہوتی ہے تو مدینہ کی ریاست کے حوالے سے چیف جسٹس نے بھی کہا کہ جناب ہم پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب جو بنانا چاہتے ہیں اس میں پوری مدد کریں گے. عمران خان صاحب خود مدینہ کی ریاست کی بات کرتے ہیں تو مدینہ کی ریاست میں اس وقت جو حکومت اور اس کے اتحادی ہیں اس کے خلاف جو نیب کے ریفرنسز ہیں, انکوائریز ہیں, انویسٹیگیشنز ہیں, وہ کئی سالوں سے جب سے شروع ہوئی ہیں جو انکوائری شروع ہوئی ہے وہ انکوائری سے آگے نہیں جا رہی, انویسٹیگیشن وہیں کی وہیں پڑی ہیں. اس کی چند تفصیلات ناظرین آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جو نیب کی تحقیقات اس وقت چل رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اور ان کے اتحادیوں کے خلاف, جس میں پی ٹی آئی کے چیئرمین اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے خلاف نیب خیبر پختونخوا نے صوبائی حکومت کے ہیلی کاپٹر کے ناجائز استعمال پر 5 مارچ 2018 کو انکوائری اور 18 جولائی 2018 کو تحقیقات کا آغاز کیا جو تاحال جاری ہے. وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کے خلاف مالم جبہ ریزورٹ کے ٹھیکے دینے میں اختیارات کے ناجائز استعمال پر 5 مارچ 2018 کو انکوائری کا حکم دیا گیا جو تاحال جاری ہے. وزیر اعظم کے خصوصی مشیر اور وزیر مملکت ذوالفقار بخاری کی آف شور کمپنیوں کے حوالے سے نیب نے انکوائری کا آغاز 5 مارچ کو کیا گیا جو تاحال جاری ہے. پی ٹی آئی کے رہنما اور صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کی برطانیہ میں آف شور کمپنیوں کے حوالے سے نیب نے 26 دسمبر 2017 کو انکوائری کا آغاز کیا جو تاحال جاری ہے. پی ٹی آئی کے رہنما لیاقت جتوئی کو اختیارات کے ناجائز استعمال پر نیب ریفرنس کا سامنا ہے جو زیر سماعت ہے. وفاقی وزیر دفاع پرویز خٹک کے خلاف بطور وزیر اعلی خیبر پختونخوا مالم جبہ ریزورٹ کا ٹھیکے دینے میں اختیارات کا ناجائز استعمال پر 5 مارچ 2018 کو نیب نے تحقیقات کا آغاز کیا جو تاحال جاری ہے. پی ٹی آئی کے رہنما بابر اوان کو نندی پور پاور پروجیکٹ میں تاخیر کی بنا پر نیب ریفرنس کا سامنا ہے جو زیر سماعت ہے. ڈسٹرکٹ ناظم پشاور عاصم خان کو فنڈز میں خورد بد کرنے کے الزام پر نیب کی تحقیقات تاحال جاری ہیں. حکومت کے اتحادی جماعت ایم کیو ایم کے لیڈر عبدالرؤف صدیقی کو اختیارات کے ناجائز استعمال کے الزام میں نیب کی تحقیقات کا سامنا ہے. حکومت کے اتحادی جماعت ایم کیو ایم کے رہنما اور میئر کراچی وسیم اختر کے خلاف کے ایم سی فنڈ میں کرپشن کے الزام میں انکوائری تاحال جاری ہے. حکومت کی اتحادی جماعت بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنما اسفن یار کاکڑ کے خلاف نیب نے بار دانے کی خریداری میں رقم خود بد کرنے کے الزام پر 20 مئی 2014 کو انکوائری کا آغاز کیا. انکوائری مکمل ہونے پر 15 اکتوبر 2014 کو تحقیقات کا آغاز کیا گیا اور 11 مئی 2015 کو ریفرنس دائر کیا گیا جو تاحال زیر سماعت ہے. حکومت کی اتحادی جماعت مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین کے خلاف نیب نے 12 اپریل 2000 کو آمدن سے زائد اثاثے بنانے اور اختیارات کے ناجائز استعمال کے الزام میں تحقیقات کا آغاز کیا جو تاحال مکمل نہ کی جا سکی. سپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کے خلاف نیب نے 12 اپریل 2000 کو آمدن سے زائد اثاثے بنانے اور اختیارات کے ناجائز استعمال کے الزام میں تحقیقات کا آغاز کیا جو تاحال مکمل نہ کی جا سکی. حکومت کے اتحادی جماعت مسلم لیگ کاف کے ایم این اے چودھری مونس الہی کے خلاف برطانیہ میں قائم آف شور کمپنیوں کے حوالے سے 26 دسمبر 2017 کو نیب نے انکوائری کا آغاز کیا جو تاحال جاری ہے. محمد ملک صاحب.